मुझे कतर में ट्रक चलाते 3 साल हो चुके थे। हर माह पाबंदी के साथ 2 लाख घर भेजता। मगर आजकल मुझे एहसास हो रहा था कि घर वालों को मुझसे ज़्यादा 2 लाख का इंतज़ार होता है। एक दिन बड़े भाई को आजमाने के लिए मैंने एक मिस्री दोस्त से कहा, मेरी घर कॉल करके कहो मेरा अचानक इंतकाल हो गया, मैयत पाकिस्तान लाने के लिए 20 लाख फ़ौरन भेजो। फ़ोन की अगली साइड पर कुछ देर खामोशी रही, फिर जो अल्फाज भाई ने कहे सुनकर मेरे जिस्म से जान निकल गई। क्योंकि भाई ने कहा कि सारे पैसे कारोबार में लगे हुए हैं, अगर अभी कारोबार से पैसे निकाले तो हम सड़क पे आ जाएंगे। आप ऐसा करें, भाई को जन्नतुल बकी में दफन कर दें। भाई ने ये कहते ही कॉल काट दी। सुफियान आलम हेलो हेलो करते रह गए। मेरे भाई के अल्फाज थे जो बर्छियाँ बनकर मुझे ज़ख्मी कर गए। सोच भी नहीं सकता था कि वो इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे। मैं तो टूट के रह गया था। फिर मैंने एक ऐसे शख्स को कॉल मिलाई जिससे मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी, मगर उसके अल्फाज ने जैसे मेरे अंदर नई रूह फूंक दी। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरे अपने इतनी जल्दी बदल जाएंगे और जिनको मैं गैर समझता था वो मेरे दिल के इतने करीब हो जाएंगे। इन हालात की शुरुआत तब होती है जब हम पंजाब के एक गांव में रहते थे और एक दिन अचानक हमारे घर में कुछ लोग घुस आए। कौन हो तुम लोग और कहाँ घुसे चले आ रहे हो? मैं इस मोटे ताज़े आदमी को धक्का देते हुए बोला, जो सीना तान कर ज़बरदस्ती हमारे घर में घुस चुका था। उस वक्त घर पे कोई मौजूद नहीं था। मेरी बहनें और माँ अकेली थी। ये तो शुक्र है कि मैं आ गया, वरना न जाने वो आदमी किस इरादे से घर में घुसा था। मुझे गुस्से में देखकर आदमी पल भर को ठहर गया और मेरे चेहरे को तकने लगा, जैसे पहचानने की कोशिश कर रहा हो। उसकी आंखों में गुस्सा और नफरत थी। ऐसा लगता था कि वो हम सबको सूली पे चढ़ा देगा। अजीब सी लाल आंखें और मुंह से आने वाली बदबू बता रही थी वो नशे का आदी है। दांत पान खाने की वजह से लाल हो रहे थे। उसका भारी भरकम जिस्म देखकर मैं भी खौफसदा हो गया कि ये आदमी आखिर है कौन और किस हक से हमारे घर चला आया। उसके साथ कुछ और आदमी भी थे जो इसके एक इशारे के मुंतज़िर थे। शुक्र है आज क्रिकेट का मैच जल्दी छोड़कर घर आ गया, वरना मेरी माँ और बहनें इस शख्स को कैसे रोकती जो मुझसे भी नहीं रुक रहा था। आगे से हट जाओ वरना काट के रख दूंगा, वो आदमी गुस्से से चलाया। मैंने उसे घूर कर देखा। मुझे वो चेहरा कुछ जाना पहचाना लगा था, जैसे इसे पहले भी मैंने कहीं देखा हो। मैंने तुम्हें कहीं देखा है, लेकिन तुम्हारा नाम याद नहीं आ रहा। क्या तुम मुझे बताओ कि तुम कौन हो? मैंने अटक अटक कर सवाल किया तो वो आदमी मुस्कुराया। है जिससे सारा शहर जानता है, तुम कहते हो मैं उसे नहीं जानती? याद दिलाऊं मैं कौन हूँ? वो आदमी मेरी गर्दन पे हाथ रखते हुए बढ़ा तो अम्मा फ़ौरन बीच में आ गई और इस आदमी के सामने हाथ जोड़ दिए कि खुदा का वास्ता है मेरे बच्चे को छोड़ दो, मैं जो पूछना है मुझसे पूछ लो। अम्मा के इस तरह खौफजदा होने पर मैं समझ गया कि वो इस आदमी को जानती हैं। अम्मा कौन है जी, और आप इसके सामने हाथ जोड़े क्यों खड़ी हैं? पहले आप पर्दा करें, मैं हूं ना जहाँ। मैं पर्दे के मामले में थोड़ा सख्त था। अम्मा को गुस्से से बोला तो उन्होंने जल्दी से दुपट्टा दुरुस्त किया और कहने लगी, बेटा ये जलाल अहमद है, हमने इनका कुछ कर्जा देना है इसलिए वो। अम्मा जुमला अधूरा छोड़ते हुए उंगलियां मरोड़ने लगी, जबकि मुझे हैरत हुई, कौन सा कर्जा? मुझे तो इस बात का कोई इल्म नहीं। आखिर ऐसा कौन सा कर्जा था जिससे मुझे ला इल्म रखा गया था? बेशक मेरे घर वाले अभी भी मुझे बच्चा समझते थे, मगर मैं 20 बरस का हो चुका था और अपने घर के मामलात जानने का पूरा हक रखता था। लेकिन फिर भी हर बात मुझसे छुपाई जाती थी। मैंने गुस्से से अम्मा को देखा और अंदर जाने को बोला। अम्मा टस से मस नहीं हुई, जबकि वो आदमी अकड़ते हुए चारपाई पे जा बैठा और कहने लगा, मेरे लिए चाय लाओ। इसके दो आदमी आगे बढ़े और इसकी टांगें दबाने लगे। मैंने इस अंदाज पे गुस्से से मुठियां भेज के रह गया। आखिर वो कौन था ये हरकत करने वाला? मेरे मुंह में बहुत गंदी गालियां आ रही थी, मगर मैं बोल नहीं पाया। इस आदमी का रौब और दबदबा ऐसा था किसी को भी खौफजदा कर दे, ख़ास तौर पर इसके साथ मौजूद आदमी जिनके हाथ में हथियार थे। इनसे लड़ना बेवकूफ़ी थी, जबकि मैं उनके सामने 2 मिनट भी टिक पाने वालों में से नहीं था। इस आदमी ने इशारे से मुझे अपने पास बुलाया तो मैं गुस्से से भूमि सकेटते हुए इसके पास आ खड़ा हुआ। तभी कहने लगा, मुजफ्फर के छोटे लड़के हो, ये गुस्सा बता रहा है तुम हो बहो अपने बाप पे गए हो। वो भी गुस्से में ऐसे ही भौवें सकेड़ लेता था और जबड़े तन जाते थे, जैसे अभी किसी का काम तमाम कर देगा। मुझे कहते हुए ऊंची आवाज़ में हंसने लगा। जब मैंने गुस्से से इसे घूरा, वो बात तो ऐसे कर रहा था जैसे वो हमारे बारे में सब जानता हो और हमारा करीब रह चुका हो। तुम मेरे पापा को कैसे जानते हो और अम्मा जान किस कर्जे की बात करनी है? मैंने दो टोक बात करते हुए कहा तो वो आदमी पहले मुस्कुराया, फिर कहने लगा, लड़के तुम में गुस्सा बहुत है, बहुत आगे जाओगे, इधर मेरे पास बैठो। वो चारपाई पर जगह बनाते हुए सीधा होकर बैठ गया। अजीब आदमी था, शक्ल इसकी इतनी डरावनी थी, लोग इससे खौफ खाते थे, मगर इसका लहजा इतना नरम था कि मैं हैरान रह गया। तुम्हारे बाप ने ये घर खरीदने के लिए मुझसे कुछ कर्जा लिया था, 7 बरस हो गए, कोई भी कर्जा वापस करने को तैयार नहीं। मैंने फैसला कर लिया है, वो आदमी सोचते हुए बोला। तो मैंने सवालिया नज़रों से अम्मा की तरफ देखा। मैं इनसे पूछना चाहता था क्या वो आदमी सच कह रहा है। अम्मा का झुका हुआ सर इस बात की गवाही देता था कि हाँ वाकई मेरे
मरहूम बाप ने इनसे कोई कर्जा ले रखा था। लड़के तुम पूछोगे नहीं मैंने क्या फैसला किया, इसने मुतमिन होकर कहा। अभी थोड़ी देर पहले जो गैज़ो गज़ब इसके चेहरे से नुमायाँ हो रहा था वो कहीं दूर जा सोया, और अब चेहरे पे नरमी थी। वो शख्स इतना बुरा भी नहीं था जितना मैंने सोच लिया। मैंने दिल ही दिल में इसका तकनीदी जायज़ा लिया और सीधा होकर बैठ गया। इसके आदमी काफ़ी मतरक नज़र आ रहे थे। यही कोई 50 बरस इसकी उम्र होगी। ज़्यादा वज़न की वजह से थोड़ा डरावना लगता था, मगर फिर भी शक्ल काबिल कबूल थी। सफ़ेद बाल बता रहे थे कि शायद वो कबूल कर चुका है कि वो अब बूढ़ा हो चुका है। इसके हाथों में कपकपाहट नहीं थी, बल्कि इसके हाथ ऐसे मजबूत थे जैसे हथियार इस्तेमाल करने वालों के हुआ करते हैं। मैं उसके नाखून देख रहा था जो खासे बड़े हुए थे। इस आदमी ने ये बात नोट कर ली। तुम मुझे मेरी ही ज़ात में गुमसुम नज़र आते हो, क्या बात है, कुछ पूछना चाहते हो? वो इतनी मोहब्बत से बोला, मैं तो गश खाकर गिरते गिरते बचा। एक गुंडा मेरे साथ इतनी नरमी कैसे बरत सकता है? मैं हैरान था। तभी बात का रुख बदलते हुए मैंने इससे पूछा, तुम क्या फ़ैसला किया है? वो मुस्कुराया और कहने लगा, अपने बाप की फ़ोटो कापी हो। वो भी ऐसे ही बात बदलने का हुनर जानता था। अब तुमने जिक्र छेड़ ही दिया है तो इसी पे बात कर लेते हैं। वो तो मुझ पे ऐसे मेहरबान हो रहा था जैसे कोई मेरा सगा हो। अम्मा दूर खड़ी परेशान होकर मुझे देख रही थी, जबकि मैं मुतमिन होकर बैठा था। अगर मुझे मालूम होता कि वो शख्स क्या बात करने वाला है तो मैं इसका मुंह तोड़ देता। शायद अम्मा ये खतरा भांप चुकी थी, इसीलिए तो किचन के दरवाजे से बार बार मुझे देख रही थी। इन्हें खौफ सता रहा था कहीं वो शख्स इनके बेटे को कुछ कर ही ना दे। तुम लोगों का कर्जा बहुत बड़ा है और इसे चुकाने की उम्रें लग जाएंगी। तुम ऐसा क्यों नहीं करते कि तुम मेरी डील कबूल कर लो और मैं ये कर्जा तुम्हें माफ़ कर दूँ? जब इसने ये बात की तो मैंने मुस्कुराकर अम्मा को देखा और इन्हें उम्मीद थमाई कि मैं सब ठीक कर दूँगा। बड़ा भाई जब से पुलिस में भर्ती हुआ था हमारे हालात कुछ काबिल कबूल हो गए थे, मगर मैं खुद अपने पैरों पर खड़ा होना चाहता था। भाई की तनख्वाह से तो बस घर चलता था। वो मेरे कारोबार के मतलब कुछ नहीं कर सकते थे, और मैं किसी की डांट टपट बर्दाश्त करते हुए उनकी दुकानों में काम नहीं कर सकता था। मुझे वो छोटा नहीं बनना था जो अपने घर का सबसे बड़ा होता है। मैं भला वजह मालिक की झड़क बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे अपने पैरों पे खड़ा होना था, और इसीलिए मैं दिन रात मेहनत कर रहा था, कोशिश कर रहा था। क्रिकेट में मैं बहुत अच्छा था और इसी के दम पर मैं इतराता था। जलाल अहमद की बात सुनकर मुझे महसूस हुआ मैं भी अपने घर वालों के लिए कुछ कर सकता हूँ। मैं इस आदमी का हर कहा मानने को तैयार था, शर्त ये कि वो जायज़ हो। मेरी आंखों की चमक देखकर वो आदमी मुस्कुराया और मेरे कंधे पे हाथ रख दिया। कुछ अजीब होने का एहसास मुझे शिद्दत से सता रहा था, या फिर वो खौफ था शहर का इतना बड़ा गुंडा मेरे करीब बैठा है। वो मालदार तो बहुत था, इखलाकियात भी इसमें कूट कूट कर भरी हुई थी, मगर इस शख्स के साथ लगा हुआ लफ्ज़ डॉन खतरे की इलामत था। मैंने इसके चेहरे की तरफ देखा जो अब बूढ़ा हो रहा था। तभी वो मूंछों को ताव देते हुए बोला, अगर तुम अपनी बहन का रिश्ता मेरे साथ तय कर दो, फिर मैं न सिर्फ ये कर्जा माफ़ कर दूंगा बल्कि तुम भाइयों को भी बाहरी रकम अदा करूंगा, या तुम चाहो तो अपने कारोबार में हिस्सा भी डाल दूंगा। वो आदमी मुस्कुरा रहा था। मैं गुस्से से उठ खड़ा हुआ। पहले तो मुझे अपनी कानों पर यकीन नहीं आया कि वो शख्स मुझसे इस तरह की बात भी कर सकता है। जब यकीन आ गया तो मेरा बस नहीं चला कि मैं इसे तप्पड़ मार दूं। इसके दो आदमियों ने मुझे थाम लिया। शायद वो मेरा इरादा भांप चुके थे और चाहते थे कि मुझे इस आदमी से बचा ले और मैं कोई बदतमीज़ी ना करूं। ये क्या कह रहे हो? अपनी उम्र देखी है तुमने? मैंने गुस्से से कहा और अपनी बहन की तरफ देखा जो 28 बरस की हो चुकी थी, मगर गुर्बत की वजह से हमारे घर कोई रिश्ता लेकर नहीं आता था। वो बूढ़ी हो रही थी, मगर मैं इसकी शादी इससे दुगनी उम्र के आदमी के साथ हरगिज़ नहीं करवा सकता था। मैं इतना खुदगर्ज नहीं था। मेरा फ़र्ज़ बनता था कि अपनी बहनों के मुतल्लिक़ मैं बेहतरीन फ़ैसले करूं। इतना तो मुझे भी मालूम था मैं अपने भाई का फ़ैसला बदल सकता हूँ। अगर वो चाहे भी तो सही, मैं इस आदमी की शादी अपनी बहन से नहीं होने दूंगा। मर्द की उम्र नहीं, इसका पैसा देखा जाता है, लड़के। वो आदमी यकदम गुस्सा करते हुए बोला तो मैं डरे बगैर इसकी आंखों में देखने लगा। अम्मा दौड़कर बाहर आ गई। मेरी बहन चाय की ट्रे टेबल पर रखकर मेरी तरफ बढ़ी। नुसरत, अंदर जाओ और जब तक मैं ना कहूँ बाहर मत आना। मैंने अपने से 7-8 बरस बड़ी बहन को कहा। वो अंदर चली गई। अम्मा मुझे चुप रहने को बोल रही थी, जबकि मेरा बस नहीं चल रहा था इस आदमी का काम तमाम कर दूं। पैसे के बदले में मैं अपनी बहन नहीं बेचूंगा। बेहतर है तुम यहाँ से चले जाओ, हम बहुत जल्द तुम्हें तुम्हारे पैसे लौटा देंगे। ये कहते ही मैंने इसे जाने को कहा तो वो आदमी गुस्से से मुझे घूरने लगा। तुम बहुत बुरे तरीके से पछताओगे। तुमने मुझसे दुश्मनी मोल ली है, सारी ज़िंदगी इस बात पे रोते रहोगे। मैंने तुम्हें वो ज़िंदगी देनी चाहिए जो किसी का ख्वाब थी, मगर तुमने ठुकरा कर बहुत बड़ी गलती कर दी।
وہ یہ کہتے ہوئے غصے سے گیٹ سے نکل گیا۔ اس کے آدمیوں نے مجھے بہت سمجھایا مگر میں ماننے کو تیار نہیں تھا۔ کمرے میں داخل ہوا تو بہن زارو قطار رو رہی تھی۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا تم فکر نہ کرو، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، اور اس آدمی کی ہمت تو دیکھو، میری باپ کا عمر کا ہو کر بہن کے لیے رشتہ لا رہا ہے، میں اسے چھوڑوں گا نہیں۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ اماں نے آگے بڑھ کر ایک تھپڑ میرے منہ پہ دے مارا۔ کب تک بہن کو یوں گھر میں بٹھائے رکھو گے؟ اس کی عمر کی لڑکیاں دو دو بچوں کی مائیں بن چکی ہیں، اب اس طرح اس کے ہی رشتے آئیں گے، کم از کم وہاں اسے سکون بھری زندگی تو میسر ہوگی۔ اماں اس راستے کے لیے راضی تھی۔ یہ جان کر مجھے اتنا دکھ پہنچا کہ میں منہ کھولے کھڑا رہ گیا۔ وہ اس سے بہن کے دفاع میں کچھ نہ بول سکا۔ آخر میری ماں ایسے کیسا کہہ سکتی ہے؟ میں ابھی تک بے یقینی سے اماں کو دیکھ رہا تھا۔ آپا کیا تمہیں یہ رشتہ قبول ہے؟ میں نے غصے سے پوچھا تو آپا نے نفی میں سر ہلایا۔ ماں نے آگے بڑھ کر جوتوں سے آپی کو مارنی شروع کر دی۔ میں نے بڑی مشکلوں سے آپا کو بچایا اور اماں سے وعدہ کر لیا کہ بہت جلد میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، بس اب ایک بار مجھ پہ بھروسہ کریں۔ اماں اونچی آواز میں رونے لگی، تمہارا باپ بھی یہی کہتا تھا مگر کچھ نہیں کر پایا، اور آج اس کی وجہ سے ہم اتنی بڑی مصیبت میں پھنس گئے ہیں۔ یہ کہتے ہی وہ روتے ہوئے کمرے سے چلی گئی۔ سین میں آیا تو اماں کے رونے کی آواز بہت آ رہی تھی۔ وہ آپا پر زور زبردستی کر رہی تھی کہ وہ یہ رشتہ قبول کر لے۔ ان کو لگتا تھا کہ وہ آدمی اتنا مشہور ہے اور کئی لوگوں سے تعلقات ہے، ایک کی شادی ہو گئی تو باقیوں کے لیے بھی اچھے رشتے آئیں گے۔ میں پریشانی سے گھر سے نکل گیا۔ ابھی آدھے راستے پر پہنچا تھا کہ اس آدمی کے گنڈوں نے مجھے اغوا کر لیا اور اپنے ٹھکانے پر لے آئے۔ لڑکے مان جاؤ، فائدے کا سودا ہے، تمہاری بہن کو خوش رکھوں گا، اپنی ساری جائیداد تمہاری بہن کے نام کر دوں گا۔ وہ آدمی یہ کہتے ہوئے بہت بے بس لگ رہا تھا۔ میں نے غصے سے نفی میں سر ہلایا تو اس کے آدمی نے آگے بڑھ کر میرے منہ پہ ایک تھپڑ مار دیا۔ تبھی وہ کہنے لگا مان جاؤ لڑکے، تمہارا ہی بھلا ہے۔ میں کسی صورت ماننے کو تیار نہیں تھا۔ وہ آدمی دنیا بھر کی خوشیاں بھی میرے سامنے لا کر رکھ دیتا تب بھی میں انکار کر دیتا۔ میں اپنی بہن کو بیچ تھوڑے سکتا تھا، بڑا بھائی تو اس کے حق میں تھا، وہ تو میری مخالفت کی وجہ سے رکا ہوا تھا، اسی لیے چاہتا تھا کسی طرح بس میں ہی مان جاؤں جو اس شادی میں رکاوٹ بنا ہوا ہوں، اور شاید اس کی ترقی میں بھی، کیونکہ اس گنڈے کے سیاست دانوں سے بہت تعلقات تھے اور ایسے تعلقات نوکری میں پروموشن کے بہت کام آتے ہیں۔ میرا بھائی بھی شاید خود غرض ہو گیا تھا، جبکہ میں اپنی بہن کو دیکھ رہا تھا جو ایسا رشتہ ہو جانے پہ اداس ہو رہی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ مر جاؤں گا مگر یہ شادی نہیں ہونے دوں گا۔ میں چاہوں تو تمہیں اسی گھر سے نکلوا سکتا ہوں، کیونکہ اس گھر کو خریدنے میں زیادہ پیسہ میں نے لگایا ہے۔ بے شک گھر تمہارے باپ کے نام ہے۔ وہ مجھے دھمکانے لگا۔ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ تھوڑی مار پیٹ کے بعد میں خود وہاں سے بھاگ نکلا۔ اس کے گنڈوں کو چکما دینا کون سا کوئی مشکل کام تھا۔ میں گھر آیا تو گھر میں خوب ٹوٹ پھوٹ ہوئی پڑی تھی، جیسے وہ گنڈے جہاں بھی آئے تھے۔ اماں نے غصے سے مجھے دیکھا۔ وہ لوگ ہمیں گھر سے نکالنا چاہتے ہیں، بتاؤ ہم سر چھپانے کو کہاں جائیں گے؟ کہاں چار بیٹیاں لے کر در در بھٹکتی رہوں گی؟ تم تو مرد ہو، تمہیں اس آوارہ گردی کی عادت ہے، مگر یہ لڑکیاں یہ کہاں جائیں گی؟ اماں مجھ پر غصہ ہو رہی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ اماں تم اس آدمی کو کہہ دو مجھے 2 سال دے دے، اگر اس عرصے میں اس کا قرضہ نہیں چکا پایا تو کہتا ہوں کہ اپنی بہن کا نکاح خود کرواؤں گا۔ جب میں نے یہ بات کی تو اماں خوش ہو گئی۔ اس آدمی تک بھی اطلاع پہنچ گئی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، میں انتظار کر لیتا ہوں، مجھے جلد از جلد کچھ بڑا کرنا تھا کہ میں اتنی بڑی رقم اکٹھی کر سکوں۔ میرے ایک دوست کا بھائی سعودیہ جا رہا تھا مگر غیر قانونی طریقے سے، یعنی وہ سمندر کے ذریعے سعودیہ پہنچنے کی کوشش میں تھے۔ میں بہت گھبرایا ہوا تھا، بھائی کو میں نے بھنک نہیں پڑنے دی۔ اس آدمی سے میں نے وعدہ لے لیا کہ 2 سال تک تم میرے گھر والوں کو تنگ نہیں کرو گے۔ تب وہ مان گیا اور کہنے لگا ہم جیسے 2 نمبر لوگ وعدہ نبھانے میں 1 نمبر ہوتے ہیں، تم فکر نہ کرو، 2 سال میں تمہاری بہن کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھوں گا۔ جب اس نے یہ بات کی تو مجھے اس پر ترس تو بہت آیا، کیونکہ اس کی کہانی میں سن چکا تھا۔ وہ ایسے خود سے گنڈا نہیں بنا تھا، حالات تھے جنہوں نے ایسا بے حس بنا دیا تھا، مگر میں اس کے حق میں فیصلہ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ میری بہن راضی نہیں تھی۔ میرے پاس زیادہ پیسے نہیں تھے، اسی لیے یہ راستہ چننے پہ مجبور ہو گیا تھا۔ وہ آدمی تو مجھے ٹکٹ کے پیسے دینے کو تیار تھا مگر میں نے خود ہی نہیں مانا۔ اس آدمی کا احسان لے کر اس کے احسانوں تلے دبنا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ جو کسی کے احسان تلے دبا ہو وہ اس کا غلام ہو جاتا ہے، یعنی نہ چاہتے ہوئے بھی اسے اس انسان کا ہر کہا ماننا پڑتا ہے۔ جبکہ میں اسی کی ذات کی نفی کرتا تھا تو پھر کیسے کہا مانتا۔ بہرحال 2 دن بعد ہمیں نکلنا تھا۔ میں نے بہن سے وعدہ لے لیا کہ تم میرے آنے کا انتظار کرنا۔ اسے تسلیاں دینے کے بعد میں گھر سے نکلا۔ کوئی بھی میرے اس فیصلے سے راضی نہیں تھا۔ بڑے بھائی نے تو بولنا چھوڑ دیا، اسے لگتا تھا کہ کہیں سمندر میں گل سڑ جاؤں گا، کیونکہ اکثر ایسے قافلے بے موت مارے جاتے ہیں، کوئی منزل مقصود تک پہنچ نہیں پاتا۔
मैं अच्छा तैराक था। मैंने सोच लिया मुझे अपनी बहन के लिए आखिरी हद तक जाना होगा। मर गया तो अलग बात है, मगर जब तक जीऊँगा ये सब नहीं होने दूँगा। बहनों की ज़िंदगियाँ सँवारने के लिए मैंने ये कदम उठा चुका था। एजेंट ने हमें सब कुछ बता दिया था। हम 3 लोग थे जो इस रास्ते से वहाँ से जा रहे थे। मैं बहुत मुतमिन था, इसलिए मौत को गले लगाने को भी तैयार हो गया। हमारा सफ़र बहुत तवील था, थकावट हमारे चेहरों पे अयां थी। वो आदमी जिसने हमें सऊदीया भेजा था वो मेरे दोस्त का बहनोई था। हमारे हालात से वाकिफ़ था, इसीलिए इसने अपने तलक़ात इस्तेमाल करके मेरे लिए आसानियाँ पैदा की और बगैर किसी मुश्किल के हम वहाँ पहुँच गए। मैं हैरान था, आंखों में यकीन नहीं आ रहा था ये क्या हो रहा है। क्या मैं वाकई सऊदीया में हूँ? मेरे पास घर राब्ते के लिए कोई ज़रिया नहीं था। मुझे मालूम था यहाँ ट्रक ड्राइवरों को बहुत अच्छी तनख्वाह मिलती है। मैं गाड़ी चलाया करता था। अब्बा के फौत हो जाने के बाद ज़्यादातर उनकी टैक्सी मैंने चलाई, मगर इतने बड़े ट्रक को चलाना कोई आसान काम नहीं था। पहले दिन ही मुझे ऐसा बेहतरीन उस्ताद मिला जिसकी वजह से मेरी ज़िंदगी संवर गई। वो कोई और नहीं बल्कि सुफियान आलम था, जो पिछले 16 सालों से ट्रक चला रहा था। इसका तल्लक मेरे शहर से थे। वो मेरा उस्ताद बन गया और मैं इसकी फर्जंदी में सर झुका कर रह गया। मैं सालों का काम चंद महीनों में सीख गया। अब मेरा शुमार बेहतरीन ड्राइवरों में होने लगा। मालिक मुझे काम भी खूब देते थे। 6 महीने लगे मुझे ये काम सीखने में। अब मैं भी उस्ताद बन चुका था। जब भी मेरे उस्ताद सुफियान आलम मुझे देखते तो खूब दुआएं देते। मैं इनकी खिदमत भी खूब करता था। मैंने उन्हें अपने बाप की जगह दे दी थी। इनकी कहानी भी मुझसे मिलती जुलती थी। बहनों की शादियां करनी थी, इसलिए इतनी दूर का वो इनका मुस्तकबिल संवारने के लिए चले आए। अब सालों से पैसे भेज रहे थे। घर वाले इनसे कोई गर्ज नहीं थी, बस इन्हें पैसे से फिक्र पड़ता था जो मुसलसल आ रहे थे। वो आदमी अपने चंद रियाल भी नहीं रखता था। मुझे कभी कभी बहुत हैरानी होती कि वो शख्स आखिर है क्या। मोहब्बत से गुंदा हुआ वो शख्स लोगों के लिए बेमायनी था। इसके घर वालों के लिए सिर्फ अहमियत रखता था तो वो पैसा जो वो भिजवाता था। मैंने कभी नहीं देखा कि इसके घर से पैसे के अलावा भी कॉल आई हो। 6 महीने हो गए थे। मुझे तो अब डर लगने लगा था कहीं मेरे घर वालों ने मुझे मरा हुआ न तस्वर कर लिया हो। इसलिए उस्ताद जी के समझाने पर मैंने घर कॉल की। बहन ने फ़ोन उठाया तो रोने लगी। मुझसे पूछा मैं ज़िंदा सलामत तो हूँ ना। कहने लगी अम्मा बहुत याद करती है, लो इनसे बात करो। अभी मैं आपा से कुछ पूछ नहीं पाया था कि फ़ोन अम्मा की तरफ आ गया। अम्मा रोने लगी और कहने लगी कि लौट आओ। तुम्हारी बहन की शादी इस गुंडे से नहीं करेंगे, लेकिन मैं मज़ीद तुम्हारी जुदाई नहीं सह सकती। तुम्हारा भाई तो अपनी नौकरी में ऐसा गर्क हो गया है कि घर किस वक्त आता है हमें मालूम नहीं। मैं तो इसकी शक्ल देखने को तरस गई हूँ। जब अम्मा ने ये बात की तो मुझे हैरानी हुई। मैंने भाई से रब्ता करने की सोची, क्योंकि मैंने कुछ रकम इकट्ठी कर ली थी और पाकिस्तान भेजना चाहता था। पाकिस्तानी 1 लाख रुपए थे। जब मैंने भिजवाए तो अम्मा ने खूब दुआएं दी। भाई ने वही पैसे अम्मा को थमा दिए थे। मैंने अम्मा से अगले रोज़ पूछा कि भाई ने कितने पैसे दिए, तो कहने लगे यही कोई 60,000 हैं। हैरान हुआ कि मैंने तो ज़्यादा भिजवाए थे। तब मैंने सोच लिया कि अम्मा को इलादा से फ़ोन करते तो बस पैसों की बात करते। धीरे धीरे मैं इन सब से उकताने लगा। मैंने घर फ़ोन करना छोड़ दिया। मैंने जो जिम्मेदारी ली थी उससे निभाना इतना आसान नहीं था। चंद महीने रह गए थे। बड़ी बहन की शादी की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। इसकी शादी एक बैंक मैनेजर से हो रही थी जो इस उम्र में 6 बरस बड़ा था। ज़्यादा फ़र्क नहीं था। लड़के की 4 बहनें थीं और इनकी शादी के इंतज़ार में अब तक मार रहा था। जब इनकी शादियां हो गई तो अब इसके सर पर सेहरा सजाया जा रहा था। इनका तलक गैर ख़ानदान से था। मैं बहन की शादी में आना तो चाहता था, मगर आ नहीं पाया और पैसे भिजवा दिए। अब तो मेरे पास भी कुछ बाकी नहीं रहा था। भाई का फ़ोन आया। मैंने उसे सब सच बता दिया कि एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ है और मैं आजकल काम पे नहीं जा रहा। मेरे पास फूटी कौड़ी नहीं है। उल्टा इसने मुझे कह दिया कि कुछ पैसे तुमने मुझे भिजवा दो,
میں جب یہ بات کی تو بھائی نے سگنل کا بہانہ کر کے کال کٹ کر دی۔ اس لمحے مجھے صحیح معنوں میں احساس ہوا کہ میں اپنے گھر والوں کے لیے کیا ہوں۔ مجھے اتنا دکھ ہوا کہ سارا دن اداس ہو کر بستر پر پڑا رہا۔ اماں کی کال آئی، میں نے اٹھائی نہیں، جانتا تھا وہ کیا کہنے والی ہے۔ 2 دن بعد میری بہن کی شادی تھی۔ میں نے انہیں شادی سادگی سے کرنے کو بولا تھا، مگر ماؤں کا بس نہیں چلتا کہ وہ بیٹیوں کو ایک ایک چیز خرید کر دے، اور اماں نے بھی یہی کیا۔ پیسہ آتے ہی ان کے ہاتھ کھل گئے۔ نہ صرف انہوں نے گھر کا حلیہ درست کیا بلکہ بہن کے جہیز کے لیے بھی بہت کچھ اکٹھا کر لیا۔ یوں میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ میری بہن کی شادی اچھے گھرانے میں ہو گئی۔ کچھ عرصے بعد میری بڑی بہن منجلی کے لیے رشتہ لے آئی، اور اس کے شوہر کا چچا زاد بھائی تھا، اچھا کما رہا تھا، ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا تھا۔ انہوں نے بھی 1 مہینے کے اندر اندر شادی کی ڈیٹ مانگی تو ہم سب کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ میں اوور ڈیوٹی کرنے لگا۔ مجھے جلد از جلد پیسے جمع کرنے تھے۔ میں نے 6 مہینے کا وقت مانگا تھا، مجھے بس کسی طرح پیسے بھجوانے تھے۔ ان دنوں استاد صاحب نے میری خوب مدد کی۔ میں نے وقت پر دونوں بہنوں کی شادیاں کر دی۔ بہت خوش تھا کہ فرض پورا کر دیا، لیکن اب تھک چکا تھا اور پاکستان واپس جانا چاہتا تھا۔ مگر میری 2 بہنیں رہتی تھیں جو جڑواں تھیں، اور دونوں کی عمر 18 برس تھی۔ حال ہی میں انہوں نے انٹر کے پیپر دیے تھے اور آگے پڑھنا چاہتی تھی، مگر میں نے اماں کو کہہ دیا کہ وقت پہ ان کی شادی کر دو۔ اماں نے رشتے تلاش کرنے شروع کر دیے۔ مجھے یہاں آئے ہوئے تقریباً 2 سال سے بھی زیادہ وقت گزر چکا تھا۔ گھر والے صرف پیسوں کے لیے فون کرتے تھے۔ میں بہت دل برداشتہ رہتا تھا، یہاں تک کہ فون کی گھنٹی تک بند رکھتا تاکہ مجھے فون کی گھنٹی سنائی نہ دے۔ میں ان خود غرض لوگوں سے تنگ آتا جا رہا تھا، مگر میں نے بہنوں کی ذمہ داری لی تھی، اب ان کا فرض کرنا ضروری تھا۔ پھر ایک شاندار رشتہ آیا۔ دونوں بہنوں کے شوہر زمیندار گھرانوں سے تعلق رکھتے تھے۔ بے شک زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، مگر خاندان اچھا تھا۔ دونوں کی شادیاں ہوئیں تو میں سکون میں آ گیا۔ سوچا اب تو کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ میں نے جو ذمہ داری اٹھائی وہ پوری کر لی۔ شکر خدا کا مرنے سے پہلے میری خواہش پوری کر دی۔ اب سرخرو ہو کر قیامت والے دن اپنے باپ سے تو مل سکتا ہوں۔ اب اماں فون نہیں کرتی تھی۔ کئی مہینے میرا دل چاہا کہ اماں کو فون کروں، مگر کسی نے کال نہیں اٹھائی۔ سب کا مطلب پورا ہو چکا تھا، اب بھلا وہ لوگ مجھے یاد کیوں کرتے؟ میں بہت اداس تھا۔ استاد صاحب بہت تسلیاں دیتے اور کہتے اب تم اپنی شادی کا سوچو، کاروبار کے لیے رقم اکٹھی کرو۔ اگر اسی طرح پیسے بھجواتے رہے تو لوگ تمہیں فراموش کر بیٹھیں گے، جیسے مجھے کر دیا۔ اپنی زندگی اپنے ہاتھوں سے برباد مت کرو، اب اپنے بارے میں سوچو۔ میں نے سوچ لیا کہ میں اپنے پیروں پہ کھڑا ہوں گا اور اب صرف اپنے بارے میں سوچوں گا۔ 2 مہینے گھر سے کوئی کال وصول نہ ہوئی۔ میں بہت پریشان تھا۔ اماں کی آواز سننے کو ترس گیا، اور میرا بھائی نہ جانے آج کل کیا کرتا پھر رہا تھا، مجھے کال ہی نہیں کرتا تھا، کیونکہ ان سب کو پتہ چل چکا تھا کہ مجھے نوکری سے نکال دیا گیا ہے اور میں وہاں پھوٹی کوڑی کا بھی محتاج ہو گیا ہوں۔ یہ سب تو میں نے انہیں جانچنے کے لیے بولا تھا، نہیں معلوم تھا کہ وہ لوگ مجھ سے رابطہ ہی چھوڑ دیں گے۔ اب میں سارا دن کام پہ وقت گزار دیتا، تھکاوٹ کا بھی احساس ہوتا، دل مردہ ہو چکا تھا اور آنکھیں پتھرا گئی۔ ہر وقت کام پہ رہنے کی وجہ سے بیمار رہنے لگا۔ استاد جی نے بہت سمجھایا کہ اس طرح کام کرو گے تو خود کو ضائع کر بیٹھو گے، اپنی صحت کا خیال کرو جو دن بدن گزرتی جا رہی ہے۔ میرے سگے والد زندہ ہوتے تو وہ بھی میرا اتنا خیال نہ رکھ پاتے۔ میں آخری بار اپنے گھر والوں کو آزمانا چاہتا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ انہیں اتنا بے حس تو نہیں ہونا چاہیے۔ یہاں پیسے دے کر میں نے اپنے کاغذات وغیرہ مکمل کروا دیے تھے، اب میں جہاز کے ذریعے بھی جا سکتا تھا، مگر کیونکہ میرے دوست ابرار کا بہنوئی اکرم سے جان پہچان ہو چکی تھی تو وہ میرا ساتھ دینے کو تیار تھا۔ میں جاتا تو سمندری راستے سے بھی گھر واپس جا سکتا تھا، مگر میں خاموش رہا۔ میرے کنٹریکٹ کی مدت پوری ہو چکی تھی اور اگلے مہینے دوبارہ شروع ہونے والا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ واپس چلا جاؤں یا ہمیشہ کے لیے یہیں رہ جاؤں، کیونکہ گھر والوں کا رویہ مجھے بہت زیادہ پریشان کر رہا تھا۔ وہ لوگ مجھے بھول چکے تھے۔ میں ایک روز بھائی کو فون کیا اور کہا کہ میری نوکری بحال ہو چکی ہے، تب وہ خوش ہو گیا، سب سے میری بات کروائی۔ بہنیں اپنی زندگی میں مصروف ہو چکی تھیں، لیکن ایک دردناک خبر میرا انتظار کر رہی تھی، وہ تھی کہ میری بڑی بہن شگفتہ کی طلاق کی خبر۔ دراصل اس کے شوہر نے اسے یہ کہہ کر چھوڑ دیا کہ وہ بانجھ ہے۔ یہ خبر جان کر میں افسردہ ہو گیا۔ اماں روتی رہی، باجی کو تو جیسے چپ لگ گئی، وہ بہت اداس خلا کو گھورتی رہتی۔ اس روز مجھے احساس ہوا کہ گھر والوں سے رابطہ ختم کر کے میں نے اچھا نہیں کیا۔ میں خواہ مخواہ میں انہیں آزما رہا تھا، جبکہ انہیں آج بھی میری ضرورت اور فکر ہے۔ آپا اب اکثر فون کر لیتی تو اماں سے بھی بات ہو جاتی۔ بھائی اپنی زندگی میں مگن تھا اور شادی کر چکا تھا اور اب علیحدہ گھر میں رہ رہا تھا، اسے اپنے گھر آنے کی کوئی فکر نہیں تھی۔
وہ بہنوں اور ماں کو فراموش کر چکا تھا۔ بھائی سے پیسوں کی بات کرتا تو وہ کال اٹھا لیتے، ورنہ وہ ہاں ہوں میں جواب دے دیتے۔ ان کے مختصر جواب سے میں تنگ آ چکا تھا۔ مہینے کے آخر میں کال کرتے، مجھ سے پیسے لیتے، آدھے اماں کو دیتے اور آدھے خود رکھ لیتے۔ میں بہن کی وجہ سے مجبور تھا کہ جس کی ذمہ داری میں نے لی تھی، یہاں آئے ہوئے 3 سال سے زیادہ ہو چکے تھے، ٹھان لی تھی کہ اب کے 9 مہینے تو واپس چلا جاؤں گا، مگر اب اتنی رقم اکٹھی ہو چکی تھی کہ اپنا کاروبار شروع کر سکوں۔ میں ایک بار اپنے گھر والوں کو آزمانا چاہتا تھا اور آج کل انہی سوچوں میں رہتا تھا کہ میں کیسے انہیں آزماؤں، کیونکہ جب سے بھائی کو پتہ چلا تھا کہ میری نوکری بحال ہو چکی ہے، ان کا رویہ پھر بدلنے لگا تھا۔ اب وہ خود سے بھی کبھی کبھی مجھے کال کر لیتے تھے۔ میں جانتا تھا کہ ان کا مقصد پیسے کے علاوہ کچھ بھی نہیں، مگر میں ان کے فریب میں آ جاتا اور سوچتا کہ وہ بھی مجھ سے محبت کرتے ہیں۔ جیسے میں ان کی کال کا انتظار کرتا ہوں، ویسے وہ بھی مجھ سے بات کرنے کو بےتاب ہوتے ہوں گے۔ پھر ایک روز معلوم ہوا کہ ہمارے گھر میں ڈاکہ پڑا ہے اور سب چوری ہو گیا۔ اماں اور بہن سے آج کل بات نہیں ہوتی تھی۔ بھائی کبھی جاتا تو بات کروا دیتا۔ ایک روز میں نے بھائی سے کہا کہ میں نے کچھ پیسے بھیجوانے ہیں، تو وہ خوش ہو گیا۔ اس نے مجھ سے بہت اچھے طریقے سے بات کی۔ تب استاد جی ساتھ بیٹھے تھے، مسکرانے لگے، کہنے لگے، کتنی عجیب بات ہے نا، تاریخ پھر سے خود کو دہرا رہی ہے۔ پہلے سفیان عالم تھا اور اب دیکھو ظفر کا بیٹا احمد ہے، لیکن کہانی وہی ہے، کردار بھی وہی ہے۔ کبھی کبھی ایسی افسانوی باتیں کرتے تھے کہ میں حیران رہ جاتا۔ تبھی وہ کہنے لگے، تم ٹھیک کہتے تھے، تمہیں ایک بار اپنے گھر والوں کو آزمانا چاہیے۔ وہ اکثر بہکی بہکی باتیں کر دیتے تھے۔ جب انہوں نے یہ بات کی، میں نے انہیں اپنے بھائی کا نمبر دیا اور کہا، میرے بھائی کو فون کریں اور کہیں کہ تمہارا بھائی کام کرتے وقت انتقال کر لیا گیا، 20 لاکھ روپے بھیجوا دو تو ہم اس کی میت تمہارے حوالے کر دیں گے۔ پہلے تو سفیان عالم ایسی بات کہنے کو تیار نہیں تھے۔ وہ آزمانا تو چاہتے تھے، مگر اس طرح میری موت کے تصور سے نہیں۔ میں نے بتایا تو ہے کہ وہ مجھ سے ایک باپ کی طرح محبت کرتے تھے۔ بہنوں کی شادیوں کے بعد کبھی انہیں اپنی زندگی سنوارنے کا خیال نہیں آیا۔ جب بھی انہوں نے گھر بات کی، ہر بار انہیں جھٹک دیا گیا کہ پہلے بہنوں کے بارے میں سوچنا، پھر جو تم اپنے بارے میں فیصلہ کرو ہمیں قبول ہوگا۔ بہنوں کی شادیوں کے بعد ماں مر گئی تو کسی کو سفیان عالم کا خیال نہیں آیا۔ وہ مجھے اس انجام سے بچانا چاہتے تھے۔ غرض کسی طرح میں نے انہیں منا لیا، وہ مان بھی گئے۔ ہم نے سوچ لیا کہ کل ہی ہم بھائی کو کال کریں گے۔ وہ جو میری کال کا منتظر تھا کہ میں نے پیسے بھیجوانے ہیں، اسے بہت بڑا جھٹکا لگنے والا تھا۔ استاد صاحب میرے سامنے بیٹھے تھے۔ انہوں نے میرے بھائی کو کال ملائی، کہنے لگے، تمہارے بھائی کا انتقال ہو چکا ہے، اس کی میت چاہیے تو اتنے پیسے بھیجوا دو۔ یہ سنتے ہی میرے بھائی نے کال کٹ کر دی۔ ایسے موقع پر جس شخص سے مجھے ہمدردی کی امید تھی، وہ کال کٹ کر چکا تھا۔ مجھے ایک اور نمبر بھی یاد تھا جسے میں آزمانا چاہتا تھا۔ فون نمبر کسی اور کا نہیں، اسے گنڈے کا تھا جو میری بہن سے شادی کا خواہشمند تھا۔ اس سے پہلے بھی ہم اسے کال ملاتے، میرے بھائی کی دوبارہ کال آنے لگی۔ وہ کہہ رہا تھا کہ دوبارہ اسے کال نہ کی جائے، وہ کسی احمد ظفر کو نہیں جانتا۔ یہ سن کر میری رہی سے یہ امید بھی ختم ہو گئی۔ میرا بھائی میرے بارے میں ایسا کیسے کہہ سکتا ہے؟ ابھی تک اسی نمبر سے اس کے پاس پیسے جاتے رہے تھے اور اب وہ اس نمبر کو پہچاننے سے انکار کر رہا تھا۔ میں نے بہن سے رابطہ کرنا چاہا، مگر بعد میں یاد آیا اس کا تو موبائل ہی چوری ہو گیا ہے۔ کوئی اتنے پیسے دینے کو تیار نہیں تھا، خاموش ہو گیا، مجھے چھوڑ دیا گیا تھا۔ مجھے بڑی بہن شگفتہ سے امید تھی، وہ بہت روئے گی کیونکہ میں اس کی زندگی سنوارنے کے لیے ہی پردیس چنا تھا، مگر اس سے رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ میں ٹوٹ چکا تھا، کچھ اٹھنے کے قابل ہوا۔ پھر میں نے جمال احمد کو کال ملائی، وہ جس سے میں اپنی بہن کی شادی نہیں کروانا چاہتا تھا۔ پاکستانیوں کے جتنے نمبر میرے پاس تھے میں نے سب کو آزمایا تھا اور سبھی کے رویوں نے مجھے جیتے جی مار دیا تھا۔ بس یہ آخری نمبر رہتا تھا۔ جمال احمد نے پہلی ہی رنگ پہ کال اٹھائی اور گھبرا کر پوچھا، لڑکے تم ٹھیک تو ہو نا؟ میں کافی عرصے سے دیکھ رہا تھا، تمہارا تو کوئی اسٹیٹس شو نہیں ہوتا۔ مجھے بہت گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ بے شک تم مجھ سے نفرت کرتے ہو، مگر تمہارے باپ میں اور مجھ میں ایک عرصہ دوست رہے، یوں سمجھ لو کہ تم مجھے میرے بیٹوں کی طرح عزیز ہو۔ وہ بغیر کچھ بولے خود سے بولنے لگا۔ تو میں نے سفیان عالم کی طرف دیکھا، وہ مسکرا اٹھے۔ تبھی وہ چہرے کے تاثرات کو سرد کرتے ہوئے بولے، آپ کا نمبر احمد کے موبائل میں سیو تھا، وہ اس دنیا میں نہیں رہا، اس کے گھر والوں نے تو میت قبول نہیں کی، کہہ رہے ہیں کہ یہیں دفنا دے۔ آپ پیسے بھجوائیں تو ہم اس کی میت بھجوا دیتے ہیں، ورنہ ہم یہیں دفنا دیں گے۔ جب استاد صاحب نے یہ بات کی تو جمال احمد زاروں قطار رونے لگا، کہنے لگا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ وہ کیسے مر سکتا ہے؟ ابھی 6 دن پہلے تو میری اس سے بات ہوئی ہے، وہ بالکل ٹھیک تھا۔
اسے کیا ہوا ہے؟ میں سعودیہ آ رہا ہوں، تم مجھ سے ملو، میت میں خود ریسیو کروں گا۔ دیکھو اسے کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ بڑا پیارا لڑکا تھا۔ جب اس نے یہ بات کی تو مجھے حیرت ہوئی۔ میں صرف 2 بار ان سے ملا ہوں اور وہ میرے لیے اتنی پریشان ہو رہا ہے جیسے میں اس کا سگا ہوں۔ آخر وہ اتنی فکر کیوں جتا رہا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تبھی وہ آدمی کہنے لگا، اس کے باپ نے ایک بار میری جان بچائی تھی اور اسی کے بدلے میں ہی اس کی مدد کی تھی۔ اس نے وقت پر اپنا وعدہ نبھایا۔ میں تو اپنی بہن کی شادی کے حق میں بھی نہیں تھا۔ یہ تو اس کے بڑے بھائی نے مجھے اکسایا تھا، مگر دیکھو کتنا ذمہ دار آدمی تھا۔ اتنی سی عمر میں اس نے اپنی بہنوں کی زندگیاں سنوارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ مجھ سے ایسے عقیدت جتا رہا تھا کہ میں حیران تھا۔ کانوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ اتنا مصروف آدمی مجھے میت ریسیو کرنے کے لیے سعودیہ آ رہے ہیں، اور میرے بھائی نے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ بہنوں نے کہا کہ وہیں دفنا دو۔ اور یہ شخص آخر تھا کیا؟ اتنا بڑا گنڈا موالی شہر میں جس کا رعب اور دبدبہ قائم تھا، وہ میرے لیے اتنا کچھ کر رہا تھا۔ میں حیران تھا یا یوں کہہ لیں شاک میں تھا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ آدمی کال کٹ کر گیا۔ استاد جی مجھے سمجھاتے رہے، میرے اپنوں نے میرا یہ حال کیا تھا، اور جس شخص کو میں نیچا دکھانا چاہتا تھا آج میری نظروں میں اتنا معتبر ہو گیا تھا کہ اس کا رتبہ کہیں اوپر پہنچ چکا تھا، جہاں تک میں کبھی بھی رسائی نہیں حاصل کر سکتا تھا۔ میں نے استاد جی کو مجبور کیا ایک بار پھر میرے بھائی کو کال کی جائے۔ اب تک میں نے اسے لاکھوں بھیجوائے، کیا پتہ اس میں ذرا سی محبت جاگ جائے۔ تبھی استاد جی نے دوبارہ کال کیا۔ میرے بھائی نے وہ نمبر ہی بلاک کر دیا۔ میں ساری رات بھائی کو کالیں ملاتا رہا، مگر اس نے ایک بھی نہیں اٹھائی۔ میں اسے بتانا چاہتا تھا کہ میں واپس آ رہا ہوں اور زندہ ہوں۔ یہ تو بس اسے آزما رہا تھا۔ ایسے ہی ایک دن گزر گیا اور جمال احمد سعودیہ پہنچ گیا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ یہاں کیسے آیا، لیکن اس نے کر دکھایا۔ تبھی میں روتے ہوئے اس سے لپٹ گیا۔ دیکھا تو وہ شخص خاصا بدل چکا تھا۔ اس کا وزن بہت کم ہو گیا تھا، اچھا خاصا جاذب نظر آ رہا تھا۔ میں نے خود کو بدل دیا تھا۔ میں نے اسے کہا، میں صرف آپ کو آزما رہا تھا، آپ میرے لیے اتنی دور چلے گئے۔ تبھی وہ کہنے لگا، تمہیں پہلے بھی اپنی کہانی سنا چکا ہوں، کوئی میں گنڈا بچپن سے گنڈا نہیں تھا۔ یہ حالات ہوتے ہیں جو ایسے موڑ پہ لے جاتے ہیں۔ میں محض 5 برس کا تھا جب والد انتقال کر گئے۔ میری والدہ بہت خوبصورت تھی، کہیں سے لگتا ہی نہیں تھا کہ وہ ایک 5 سال بیٹے کی ماں ہے۔ ایسا لگتا تھا کوئی 16-17 برس کی معصوم سی لڑکی ہو۔ محلے والے انہیں اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتے تھے، کیونکہ انہوں نے اور بابا نے بھاگ کر شادی کی۔ وہ لوگ جس کرائے کے مکان میں رہتے تھے، اس کا کرایہ ان دنوں بہت زیادہ تھا۔ اماں لوگوں کے گھروں میں کام کرنے لگی، انہیں بہت غلیظ نظروں سے دیکھتے تھے، یہاں تک کہ وہ 3 گھروں میں کام کرتی تھی۔ ٹی بی ہونے کے باوجود انہوں نے کام نہیں چھوڑا۔ ایسے ہی 5 برس اور گزر گئے۔ میں اپنی پڑھائی پر بہت توجہ دیتا تھا اور اماں کا ہاتھ بٹانے کے لیے میں ایک ہوٹل پر چھوٹے کا کردار نبھانے لگا، وہ کردار جس نے آج مجھے اس مقام تک لا کھڑا ہے۔ میں جانتا تھا مالک میری ماں پر اچھی نگاہ نہیں رکھتا۔ کئی بار میں نے اسے ٹوکا بھی تھا۔ ایک روز اماں کی طبیعت خراب تھی، وہ چاہتی تھی میں ان کے پاس بیٹھا رہوں، جبکہ میری خواہش تھی میں بھاگ کر ڈاکٹر کو بلا لاؤں، وہ انہیں دیکھے اور مجھے بتائے کہ آخر انہیں کیا ہوا ہے۔ مگر اماں چاہتی تھی کہ میں ان کے پاس بیٹھا آخری لمحے جی لوں۔ اگر مجھے پتا ہوتا کہ وہ اتنے بیمار ہیں، اب میں انہیں کبھی نہیں دیکھ سکوں گا، تو شاید میں انہیں کبھی نہ چھوڑتا۔ اس روز ان کی طبیعت بہت خراب تھی۔ میں بھاگتا ہوا میڈیکل سٹور آیا، دوائی لی۔ بارش تیز ہو رہی تھی، کئی بار گرا اور ایک بار تو ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا۔ جب میں گھر میں داخل ہوا تو مالک مکان وہاں سے نکل رہا تھا۔ وہ نشے میں تھا اور میری ماں کی حالت دیکھنے کے قابل نہیں تھی۔ اس نے میری ماں کے ساتھ بہت غلط کیا تھا۔ مجھے تب پتہ چلا کہ وہ میری ماں کو ایسے ہی کب سے ذلیل کرتا آیا تھا۔ میں جان ہی نہیں پایا کہ میری ماں کس اذیت سے گزر رہی ہے۔ میں اس دن تمام بے سہارا عورتوں کا سہارا بن گیا۔ اس روز غصے میں نے اینٹ اس مالک مکان کے سر پر دے ماری، وہ موقع پہ جاں بحق ہو گیا۔ اس دن میں نے 2 لوگوں کو کھویا، ایک جسے میں سب سے زیادہ محبت کرتا تھا، دوسرا وہ وجود جو شروع سے ہی میرے لیے قابل نفرت تھا۔ کم عمر ہونے کی وجہ سے مجھے جیل ہو گئی، حالانکہ میری آنکھیں جاگتے ہوئے بھی حسین خواب دیکھتی تھی کہ میں پڑھ لکھ کر کچھ بن جاؤں گا، اپنی ماں کا ہاتھ بٹاؤں گا، مگر 10 برس کی جیل ہو گئی۔ میں بہت سارے لوگوں سے اپنی ماں کے متعلق بہت غلط باتیں سنتا تھا۔ کئی بار میں ان کنڈے منہ والیوں سے لڑ بیٹھتا تھا، مگر میرے اندر جو غصہ تھا وہ کم ہونے نہیں آ رہا تھا۔ وہ لوگ میری ماں کو گندے گندے القابات سے نوازتے۔ ایک آدمی نے انہیں طوائف کہا کرتا تھا۔ ایک روز غصے میں نے اس آدمی کا بھی قتل کر ڈالا، اور پھر میں نے ہر اس آدمی سے بدلہ لیا جس نے نہ صرف عورتوں کو چھیڑا بلکہ ان پہ گندی نگاہ رکھی۔ لوگوں کے درمیان میرا ڈر بیٹھنے لگا۔ میں جیل سے باہر آیا تو میرا ایک چھوٹا سا گروہ بن چکا تھا جو جیل میں ایک ساتھ رہتے تھے۔
बाहर आए तो दोस्ती और गहरी हो गई। गुंडा और मवाली बुलाया करते थे। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता था, मैं किसी को भी कौसर खानम नहीं बनने दे सकता था। जो घर से भागी फिर ऐसी जिल्लत भरी ज़िंदगी गुजारी और आखिरी वक्त में भी सुकून हासिल ना कर पाई। बेशक वो मेरी माँ थी, मैं मर्द होते हुए भी इसकी हिफाजत नहीं कर सका, क्योंकि इस वक्त मैं बरसरे इक़्तिदार नहीं था। मुझे तुम में अपना आप दिखाई देता है, इसीलिए मैं तुम्हारी मदद करने के लिए जहाँ तक चला आया। मैंने गुंडागर्दी छोड़ दी है, लोगों की मदद अब जायज़ तरीके से करता हूँ। एक यतीम खाना खोल लिया है, अब इसी को चला रहा हूँ। इलाका बदल गया है, लोग अब मुझे अच्छा समझने लगे हैं। वो कहते हैं कि वो मुस्कुराया तो मैं इसकी हंसी में खो गया। इसके चेहरे पर ज़मानों की थकन मौजूद थी। यही उम्र कोई 51 बरस थी। मेरी बहन और इसमें 20 बरस का फ़र्क था, मगर इस इंसान में इंसानियत मौजूद थी। इस रोज़ मैंने नौकरी छोड़ी और इसके साथ पाकिस्तान आ गया। मैं इसे एक आखिरी बार आजमा रहा था ताकि अपनी बहन का निकाह इससे करवा सकूं। वो बहुत अच्छा था, इसने वाकई में बुरे काम छोड़ दिए थे। इसने सूद पे पैसे देने भी छोड़ रखे थे। जिसने इससे पैसे लिए थे वो सब इसने माफ़ कर दिए थे। अब फैक्ट्री के साथ यतीम खाना भी चला रहा था और ख़ुद कहता था कि जब वो अकेली चलती हुई लड़की के पीछे जाता था तो लोग इसे बुरे अलकाबात से नवाजते थे। इसे आवारा और लोफर कहते, मगर वो इसकी हिफाजत के लिए जाता था। हर तस्वीर के दो रुख होते हैं। उन्होंने रुख देखा जिसमें जमाल अहमद नामी वो शख्स बुरा साबित हुआ, मगर अब दूसरा रुख देखकर मुझे एहसास हुआ कि मैं कितना गलत शख्स हूँ। मैंने इस पर एहसास किया है। जहाँ पाकिस्तान आए हुए मुझे 8 महीने हो चुके हैं, मगर मैंने इस शख्स में कोई बुराई नहीं देखी। अब मुझ में इतनी हिम्मत भी नहीं कि इसे कहूँ कि मेरी बहन से शादी कर लो। एक रोज़ दिल चाहा घर लौट जाऊँ। जहाँ आया तो मालूम हुआ मेरी बहन ट्यूशन पढ़ाकर अखराजात पूरे कर रही थी। बाकी बहनें अपने घरों में खुश और आबाद थी। बड़ा भाई अब इंस्पेक्टर के ओहदे तक जा पहुंचा था। वो ख़ास मुझे देखते ही हैरान रह गया, क्योंकि इसे आजमाने से पहले मैंने इसे 2 लाख रुपए भिजवाए थे। इसे इस बात का डर था कि कहीं मैं इससे मांग लूँ। सबके दोहरे रवैये मेरे सामने आ चुके थे। बस एक बड़ी बहन की इज़्ज़त मेरे दिल में बाकी रह गई थी। अम्मा का भी एहसास हो गया था। वो माँ थी, हर माँ को अपनी बेटियों की फ़िक्र होती है। इन्हें भी मैंने माफ़ कर दिया था, मगर भाई का सलाम का जवाब देकर बगैर कोई बात किए मैं वहाँ से चला गया। वो मुझे बुलाता रहा, मगर मैंने कुछ नहीं कहना था। मैं जमाल अहमद के पास आ गया। वो बच्चों के पास बैठा मुस्कुरा रहा था। मैंने इससे कहा कि मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारा एहसानमंद रहूँगा। वो मुस्कुराया और कहने लगा, ऐसी कौन सी दरख्वास्त है जिसका तुम्हें शक है कि मैं कबूल नहीं करूँगा? हालांकि तुम्हें अपने बेटे का मुकाम दे चुका हूँ। तुम जो कहो इसे पूरा करना मेरा फ़र्ज़ है। वो हमेशा की तरह मोहब्बत से बोलते हुए कहने लगा। तो मैंने आगे बढ़कर इसे गले लगाया और कहा, तुम मेरी बहन से शादी कर लो। तभी वो मुझे देखता रह गया। कहने लगा, अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, नहीं मालूम कि मौत मुझे कब अपनी आगोश में ले ली। पहले ही तुम्हारी बहन के माथे पे तलाक का टीका लग चुका है। मैं नहीं चाहता कि अब इस पर बेवा होने का दाग लगे। मुझे माफ़ कर देना, मगर अब मैं इस हक़ में नहीं हूँ। तुम्हें अपना बेटा बना लिया है मैंने, तुम्हारी खुशियाँ अब सब मेरे लिए सब कुछ है। वो मुस्कुराया तो मैं शर्मिंदा सा होकर घर आ गया। अम्मा से मैंने ये बात डिस्कस की तो कहने लगी, मैंने तो तुम्हें कभी भी कहती थी कि वो आदमी इतना बुरा नहीं है, तुम्हारी बहन को खुश रखेगा। अगर तुम्हें ये मसला था तो अपनी बहन से बात कर लो। अगर वो राज़ी है तो जमाल अहमद को मनाना मेरा काम है। जब उन्होंने ये बात की तो मैंने इस बात में सर हिलाया और आपा के कमरे में आ गया। वो ज़िंदगी से मुंह मोड़ चुकी थी। बच्चों को ट्यूशन पढ़ाकर ही अपनी ज़िंदगी के बकाया दिन गुजार रही थी। वो शादी नहीं करना चाहती थी। मैंने इसे बहुत समझाया कि कब तक इस तरह की ज़िंदगी गुजारती रहोगी। बेहतर है शादी करके घर बसा लो। वो शख्स तुम्हें खुश रखेगा, इस बात की गारंटी मैं तुम्हें देता हूँ। काफ़ी अरसे में इन दोनों को मनाता रहा, जहाँ तक कि आपा ने रजामंदी दे दी। जमाल अहमद ने भी इख्तलाफ करना छोड़ दिया, यानी वो भी राज़ी थे। मैं खुश हो गया। वो शख्स सच में हीरा था।
اپنے شہر اپنے ملک میں رہ رہا ہوں، اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا؟ سفیان عالم کو بھی میں نے پاکستان بنا لیا، وہ میرے محترم استاد ہیں، میں ان کے دل سے عزت کرتا ہوں۔ اب وہ میرے پاس رہتے ہیں، میں بیٹوں کی طرح ان کی خدمت کرتا ہوں۔ اگر وہ میرے ساتھ نہ ہوتے تو ہو سکتا ہے میں اپنی جان اپنے ہاتھوں سے لے لیتا، کیونکہ سعودیہ جا کر میں بہت اداس رہتا تھا۔ ایک وہی تھے جو مجھے امید کی کرن تھماتے تھے۔ آج خوشحال زندگی گزار رہا ہوں، مگر سعودیہ میں گزارے وہ 3.5 سال مجھے بہت کچھ سکھا گئے۔ ہماری زندگی میں ایسے بہت سے مشکلات آتی ہیں، بظاہر لوگ جو برے دکھتے ہیں حقیقت میں وہ برے نہیں ہوتے۔ کبھی کبھی وہی ہمارے لیے آخری سہارا بن جاتے ہیں، اور ہم ساری زندگی ان کے ساتھ کیے جانے والے برے سلوک پہ پچھتاتے رہتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی یہ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔